ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، کچھ ذکر کرتے ہیں کچھ فکر کرتے ہیں. ذکر ان کی سعادت اخروی کا باعث ہے، فکر ان کی سعادت دنیوی کا باعث ہے. یہ ذکر و فکر میں دنیا و آخرت کی کامیابی و کامرانی مضمر ہے، بشرطے کہ مسلمان اس حقیقت سے آگاہ ہو جائے. میں نے ترجمہ آپ کی خدمت میں پیش کیا، بحث تو بڑی تفصیلی ہوئی ہے ان مباحث پر، لیکن چونکہ آج اس آیت کے بعد اور مباحث کو ختم کرنا ہے اور کل ہم آخری آیت کی تلاوت کریں گے، اس لیے چند بنیادی باتیں اور بھی اس آیت کے ذیل میں ہیں، اس پر غور فرمائیے. سب سے پہلے یہ کہ جب ہم کسی آیت کے متعلق گفتگو کریں تو یہ سمجھ کے گفتگو کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، اور ہم یہ گفتگو نہیں کر رہے ہیں کہ قرآن اللہ کا کلام ہے کہ نہیں ہے، ہم یہ گفتگو نہیں کر رہے ہیں کہ وحی ربانی ممکن ہے یا نہیں ہے، ہم یہ گفتگو نہیں کر رہے ہیں کہ ڈیوائن ریولیشن پاسبل ہے کہ نہیں ہے. ہم اس یقین سے گفتگو کر رہے ہیں کہ اللہ نے اپنے کمال لطف سے ایک الہامی آسمانی کتاب اپنے پیغمبر پر نازل کی ہے، اور ہم اس پیغمبر کی امت میں ہیں، ہم کو اللہ کی وحدانیت پر ایمان ہے، رسول کی رسالت پر ایمان ہے، اور ہم کتاب کو اپنے لیے ایک آسمانی صحیفہ تسلیم کرتے ہیں ان تمام مسلمات کے بعد، اور اس طرح سے مسلم ہو جانے کے بعد اور اس طرح تسلیم کر لینے کے بعد ہم قرآن کی آیتوں کی تفسیر کرتے ہیں. قرآن کو قرآن مانتے ہوئے، اللہ کا کلام مانتے ہوئے، وحی ربانی تسلیم کرتے ہوئے، اسلام کے لیے اساس مانتے ہوئے ہم قرآن مجید سے گفتگو کرتے ہیں. اس لیے یہ بحث کرنا کہ یہ وحی ہے کہ نہیں ہے، یہ کم از کم تفسیر کی حد تک نامناسب ہے، نہ ہم نے کبھی اس سے آغاز کا خیال کیا تھا نہ آج اس کا خیال ہے. اس لیے بحیثیت ایک مسلم کے کہ قرآن ایک اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے، ایک یقینی طور پر ایمان کا جزء ہے ہمارے، کہ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ یہ اللہ کی کتاب ہے، اس طرح سے قرآن سے بحث کر رہے ہیں. اس قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ صاحب عقل وہ ہے جو یہ کہے کہ نظام حیات باطل نہیں ہے، کارخانے حیات باطل نہیں ہے. ربنا ما خلقت هذا باطلا، پروردگار تو نے اس نظام حیات کو باطل نہیں بنایا، بیکار نہیں بنایا، یعنی تو نے چاند کو، چاند کے تلالوں کو، سورج کو، اس کی تمازت کو، ستاروں کو، اس کی جگمگاہٹ کو، زمین کو، اس کی زرخیزی کو، سائے کو، اس کے پھیلاؤ کو، روشنی کو، اس کے نور کو، یہ ساری چیزوں کو بیکار نہیں بنایا ہے. اس کا کوئی مقصد ہے، اس کا کوئی مدعا ہے، اس کے ساتھ کوئی دور رس نتیجہ وابستہ ہے، یعنی یہ کارخانے حیات باطل نہیں ہے. یہ کارخانے حیات باطل نہیں ہے اگر اس میں فرعون پرورش پائے، اگر اس میں نمرود زندگی کرے، اگر اس میں حامان کو دولت ملے، اگر اس میں قارون کو خزانے ملے، اگر اس میں انبیاء کی توہین کی جائے، اگر اس میں انبیاء کی رسوائی ہو، اگر نوح کو زخمی کیا جائے، اگر موسیٰ کو جلا وطن کیا جائے، یہ کارخانے حیات باطل نہیں ہے. یقیناً کوئی مقصد ہے، اور کسی مقصد کے ساتھ یہ نظام عالم جاری و ساری ہے. یہ کارخانے حیات باطل نہیں ہے اگر کفر و استبداد کو طویل دولتیں ملی ہیں، اگر ظلم کو بڑی بڑی مملکتیں ملی ہیں. یہ کارخانے حیات باطل نہیں ہے اگر نا خدا شناسوں کو زمین کے بڑے حصے پہ حکومت کرنے کو موقع ملتا ہے. یہ کارخانے حیات باطل نہیں ہے اگر زمین میں زلزلے آتے ہیں اور ہزاروں انسان مر جاتے ہیں. یہ کارخانے حیات باطل نہیں ہے اگر دریاؤں میں طوفان آتا ہے اور یہ سیلاب بہت سی جانوں کو برباد کیے جاتا ہے. ما خلقت هذا باطلا، یہ کارخانے حیات باطل نہیں. آواز بلند کر،
ایک غور کی ضرورت ہے، فکر کی ضرورت ہے. ربنا ما خلقتا ہذا باطلا، یہ کارخانے حیات باطل نہیں ہے. اب ہم اس کو جس طرح سے دیکھیں، اگر ہماری مرضی کے ساتھ ساتھ چل رہا ہے تو باطل نہیں ہے، اگر ہماری مرضی کے خلاف چل رہا ہے تو باطل نہیں ہے، اگر ہم کو آرام پہنچ رہا ہے تو باطل نہیں ہے، اگر ہم کو تکلیف ہو رہی ہے تو باطل نہیں ہے، اگر ہم اور ہمارے ساتھی اس کارخانے حیات میں حیران ہیں تو نظام کائنات ایک نظام مقاصد ہے، اور یہ مقاصد کی ایک انتہا ہے، کسی مقصد اتم پر یہ مقاصد ختم ہونے والے، اس لیے یہ کارخانے حیات باطل ہے. اگر یہ آپ کے سمجھ میں بات آ گئی تو اب آل عمران کی اس آیت کے بعد، آل عمران کی اس آیت کے بعد میں ایک اور آیت کی تلاوت کروں گا، اور وہ آیت ہے سورہ مومنون کی، سورہ مومنون کلام مجید کا 23واں سورہ ہے، اور وہ بھی ایک مختصر سی آیت ہے. اب اس پر غور کیجئے، اس آیت میں یہ ٹکڑا آپ کو یاد ہو گیا، ربنا ما خلقت ھذا باطلا، پروردگار اس نظام حیات کو تو نے باطل نہیں بنایا، غلط نہیں بنایا. اب سورہ مومنون کا ٹکڑا یہ، افحسبتم انما خلقناکم عبسا، کہ تم یہ سمجھ رہے ہو کہ تم کو بیکار بنایا، وانکم الینا لا ترجعون، کہ تم یہ سمجھ رہے ہو کہ تمہاری بازگشت ہماری طرف نہیں ہے. نہ نظام کل باطل ہے، نہ انسان کی خلقت بے غرض و بے مدعا ہے، اس کو بیکار نہیں بنایا، اس کو عبث نہیں بنایا، دونوں کا ایک مقصد ہے. اس لیے اس نظام کل میں، اس نظام اکبر میں جو انسان کا مقام معین کیا گیا ہے، وہ اتنا اہم مقام ہے کہ اس کا عروج، اس کا زوال، اس کا ادبار، اس کا اقبال، اس کی پستی، اس کی بلندی، اس کی ہنسی، اس کی خوشی، اس کی صحت، اس کا مرض، یہ ساری چیزیں اپنے پورے نسبتوں کے ساتھ اس نظام کل سے اس طرح وابستہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو نہ کبھی تنہا سمجھ سکتا ہے، نہ سب سے کٹا ہوا سمجھ سکتا ہے، نہ کسی سے علیحدہ سمجھ سکتا ہے، نہ علیحدہ ہو سکتا ہے، نہ تنہا زندگی بسر کر سکتا ہے. ایک نظام مدنیت ہے، ایک نظام شہریت ہے، ایک نظام تمدن انسان کے ساتھ وابستہ ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تم کو اے گروہ انسان عبث پیدا کیا؟ نہیں، تمہاری خلقت کا بھی ایک مقصد ہے، ایک مقصد ہے. اگر تم یہ سمجھتے ہو، یہ کل کی گفتگو ہے، مسلسل کر رہا ہوں، اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ آغاز حیات مادہ ہے تو انجام حیات بھی مادہ ہے، اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ کیڑے مکوڑوں سے زندگی بڑھتے بڑھتے انسان کی صورت اختیار کر گئی اور ایک مادے نے انسانی صورت میں جنم لیا اور اس کے بعد آغاز مادہ بن گیا تو انجام بھی مادہ ہے، اور اس مادے کے لیے سڑنا گلنا تباہ ہو جانا ہے اور کچھ نہیں، اور اگر نہیں، یہ کائنات نظام مقاصد ہے، تو مقصد سے ابتدا ہے تو مقصد سے انتہا ہے. اگر مقصد سے ابتدا ہے تو مقصد سے انتہا ہے. مقصد کسی کی مرضی ہے، مقصد کسی کی مرضی ہے تو کسی کی مرضی ابتدا ہے، کسی کی مرضی انتہا ہے. اب وہ کسی کی مرضی انتہا کیا ہے، اسی کو سمجھانا تھا جس کی وجہ سے میں نے اس آیت کی تلاوت کی. وہاں تو صرف اتنا کہہ دیا کہ ربنا ما خلقت ھذا باطلا، پروردگار تو نے نظام کل کو باطل نہیں بنایا، مگر انسان کے لیے مقصد کو واضح کر دیا. انسان کے لیے مقصد کو واضح کر کے ارشاد ہوا، افحسبتم، کیا تم یہ گمان کرتے ہو، انما خلقناکم عبثا، کہ ہم نے تم کو عبث بنایا، بیکار بنایا. بیکار نہیں بنایا، پھر کیا کہا، کس کام کے لیے بنایا، وانکم الینا لا ترجعون، کیا تمہاری بازگشت ہماری طرف نہیں ہے، یہ مقصد ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کو بیکار بنایا، عبث بنایا، پھر کیوں بنایا، وانکم الینا لا ترجعون، کیا تمہاری بازگشت ہماری طرف نہیں ہے. تو مقصد خلقت انسان بازگشت،
باز گشت، منزل کی طرف جانا، منزل کی طرف جانا، اور وہ منزل جو مقصد الہی ہے، وہ مقصد جو آغاز ہے وہی انجام ہے. اب اس منزل پر اگر باز گشت مقصد ہے تو ایک عجیب جملہ ہے، وہ یاد رکھنے کی کوشش کیجئے، ایک مسلسل جملہ ہے اور وہ ہے صادق آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کل اس جملے کے کچھ ایک حصے کو پیش کیا گیا تھا، اس حصے کو بھی ذرا سا محفوظ رکھ لیجئے کہ انسان یہاں اپنی مرضی سے نہیں آیا، یعنی خود اس کی مشیت، اس کی ولادت میں کارفرما نہیں تھی کہ میں پیدا ہو جاؤں گا، نہیں، اس کی کوئی مرضی نہیں تھی. اپنی مرضی سے آیا نہیں، اپنی مرضی سے مرے گا نہیں، اس کو اپنی مرضی سے جانا بھی نہیں ہے. اس کے بعد امام علیہ السلام فرماتے ہیں اگر بازگشت اس کی طرف ہے تو اپنی مرضی سے جاؤ گے یا اس کی مرضی سے جاؤ گے؟ اپنی مرضی سے جاؤ گے یا اس کی مرضی سے جاؤ گے؟ راوی نے عرض کیا اس کی مرضی سے جانا ہے. تو ارشاد فرمایا اپنی مرضی پر چلتے ہوئے جاؤ گے یا اس کی مرضی کی تعمیل کرتے ہوئے جاؤ گے؟ رانی نے کہا تم کیا مجال ہے جو اپنی مرضی پر چلتے ہوئے جائیں؟ جب اس کی بارگاہ میں جانا ہے تو اس کی مرضی پر چلتے ہوئے جانا ہے، اور یہیں سے شریعت کا آغاز ہے، یہیں سے دین و دیانت کا آغاز ہے، یہیں سے احکام الہی پہنچائے جاتے ہیں کہ بازگشت ہماری طرف ہے، اور یہ ہے شریعت، یہ ہے راستہ، یہ ہے دین. اس حکم کی پابندی کے ساتھ، احکام کی پابندی کے ساتھ، دیانت کے ساتھ تم کو آگے بڑھنا ہے. اگر یہاں تک آپ سمجھ سکے کہ اس کی مرضی پر چلتے ہوئے وہاں جانا ہے، اور جانا ہے، بازگشت ہے، وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کو ہماری بارگاہ میں واپس آنا نہیں ہے؟ کیا تم یہ سمجھتے ہو؟ میں نے ابھی عرض کیا کہ بحیثیت مسلمان کے غور کر رہے ہیں آیتوں پر، بحیثیت بے دین کے اور دہریے کے تو غور نہیں کر رہے ہیں. جب قرآن کو تسلیم کر رہے ہیں تو یہ ماننا پڑے گا کہ بازگشت بھی ہے، رجعت بھی ہے، اور اس کی مرضی پر چلتے ہوئے جانا ہے، اس کی مرضی پر چلتے ہوئے جانا ہے. اگر اتنی سی بات ذہن میں آ جائے کہ اس کی مرضی پہ چلتے ہوئے جانا ہے تو پھر ایک دو قدم اور آگے بڑھ جائیے اور اس کو بھی معلوم کرنے کی کوشش کیجئے کہ اس کی مرضی معلوم کیسے ہوتی ہے، اس کی مرضی کا علم کیسے ہوتا ہے، وہ کیا چاہتا ہے، اس کا علم کیسے ہوتا ہے؟ خود بخود انسان کا دل پکارتا ہے، دل پکارتا ہے. تو اب جب گفتگو یہاں تک پہنچ گئی تو کل کی تقریر کا آخری جملہ اب آپ کو پھر یاد کرنا چاہیے کہ جمل میں چلتی ہوئی تلوار رکی اور امیر المومنین کو روک لینا پڑا اپنی تلوار کو. جب اس نے تلوار کے نیچے آ کے کہا کہ اپنے خدا کی تعریف کیجئے، اپنے خدا کی تعریف کیجئے، لوگوں نے کہا دھوکہ دے رہا ہے، آپ کو جنگ سے روکنا چاہتا ہے فقط اس لیے کہ کوئی دوسرا حملہ کر دے. ارشاد فرمایا تجھے خفا ہونے کی ضرورت نہیں، تجھے غضب آلود ہونے کی ضرورت نہیں، یہ اگر روک رہا ہے تو میں رکنے کو تیار ہوں، یہ پوچھ رہا ہے کہ خدا کی توصیف کیا ہے، خدا کی تعریف کیا ہے، مالک میں اسی خدا کو پہچنوانے کے لیے یہ جنگ لڑ رہا ہوں. جنگ جمل کی گفتگو، میں اس خدا کو پہچنوانے کے لیے یہ جنگ لڑ رہا ہوں. تو میں نے کل آخری جملے یہ آپ کی خدمت میں عرض کیے تھے جس پر میں نے تقریر کو ختم کیا تھا کہ جمل سے اور جنگ سے وحدت الہی کا رابطہ کیا ہے، توحید الہی کا رابطہ کیا ہے،
اس کو کس طرح سے ثابت کیا گیا ہے تو اس کو میں ثابت کر رہا تھا کہ اگر آپ ذہن میں رکھیں تو اتنی بات آپ کے پیش نظر رہے کہ شرک اور منتہا شرک یہ ہے کہ ذات واجب کے مقابل میں کوئی اپنے انا کا اعلان کرے شرک یہ ہے کہ کوئی اس کے مقابل میں اپنے انا کا اعلان کرے کہ یہ تیرا حکم ہے یہ میرا حکم یہ تیری مرضی ہے یہ میری مرضی یہ تیرا فیصلہ ہے یہ میرا فیصلہ ہے جہاں یہ دوئی پیدا ہوئی شرک ہوا خصوصاً دین میں شریعت میں دیانت میں جہاں ایک فیصلہ ہو چکا ہو اس کے مقابل میں آ کے کہنا کہ ہاں اس کا یہ حکم ہے میرا یہ حکم ہے اس نے حلال کیا تھا میں حرام قرار دے رہا ہوں اس نے جائز کیا تھا میں ناجائز قرار دے رہا ہوں اس نے رخصت دی تھی میں رخصت نہیں دیتا ہوں یا یہ کہ اس نے صرف نوافل کی حد تک کیا تھا میں اس کو واجب قرار دے رہا ہوں یہ جو انا کا اعلان ہو رہا ہے یہ شرک ہے یہ انا کا اعلان شرک ہے اور یہی انا کا اعلان ہے کہ جب مرضی الہی کی نمائندگی کرتے ہوئے پیغمبر اعلان کرے الستو اولادکم بانفسکم کیا میں تمہارے نفوس سے اولاد مولا ہوں کہ نہیں ہوں اور جب ان سبوں نے کہا کہ قالوا بلا فقال من کنت مولا فہذا علی مولا میں جس کا مولا ہوں یہ علی اس کا مولا ہے اب نفس رسول سے جس کی مولائیت ثابت ہو اس کی مولائیت کے مقابل میں تلوار کھینچنے والا گویا اس انا کے مقابل میں اپنے انا کا اعلان کر رہا ہے اور یہی وہ منزل ہے اور یہی وہ منزل ہے کہ اس کو آپ جنگ جمل نہیں کہتے اس کو مقابل ہے شرک و توحید کہتے ہیں کہ کوئی اپنے انا کو منوا رہا ہے کہ رسول نے غلطی کی رسول نے غلطی کی رسول کا انتخاب صحیح نہیں ہے حالانکہ وہاں سب کے سب وہ موجود تھے کہ جو جان رہے تھے کہ رسول نے کیا کہا آپ کے سامنے کبھی کسی وقت زندگی نے ساتھ اگر دیا ہے اور زندگی میں توفیق ملے تو پھر یقیناً یہ بتلایا جائے گا کہ جنگ جمل میں بدر کی لڑائی میں شریک ہونے والے کتنے تھے بدریون کتنے تھے یعنی دو ہجری میں پیغمبر کو دیکھنے والے 36 ہجری میں کتنے تھے 34 سال کے بعد اس واسطے کہ بدر نے تاریخ اسلام پہ بڑا انفلوئنس کیا ہے اور سب سے بڑا انفلوئنس یہ ہے کہ تاریخ کے دھارے پر عموماً مورخین و محدثین یہ فیصلے کرتے جاتے ہیں کہ دیکھتے جاؤ بدری کدھر ہے دیکھتے جاؤ بدر والے کدھر ہیں دیکھتے جاؤ بدر والے کس پارٹی میں ہے تو دنیا کو معلوم ہونا چاہیے جنگ جمل میں جتنے بدریوں تھے سب علی کی طرف تھے کوئی علی کے خلاف نہ تھا کوئی علی کا مقابل نہ تھا تو جب کہ بدریوں علی کی طرف ہو تو علی کے مقابل میں جو آئے گا وہ نفس رسول کی توہین کر رہا تھا نفس رسول کی توہین کر رہا تھا نفس رسول کی توہین کے معنی یہ تھے کہ وہ اپنے انا کا اعلان کر رہا تھا کہ رسول کا فیصلہ یہ ہے میرا فیصلہ یہ ہے سمے میں اسی خدا کی توحید کو ثابت کرنے کے لیے تو یہ جنگ کر رہا ہوں اب آپ سمجھ گئے تو مرضی الہی کا جو نمائندہ ہوتا ہے مرضی الہی کا جو نمائندہ ہوتا ہے وہ مرضی کو بتلائے وہ مرضی کو بتلائے کہ خالق کی مرضی یہ ہے اس لیے جو خالق کی مرضی ہم تک پہنچ جاتی ہے تو اس پر عمل کرتے ہوئے اس راہ سے چل کر وہاں پہنچنا صحیح بازگشت ہے صحیح بازگشت ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کو عبث پیدا کیا وانکم الینا لا ترجعون کیا تمہاری بازگشت ہماری طرف نہیں ہے اگر اس مقام پر یہ بات سمجھ میں آئی تو اب تک میں نے آپ کے سامنے آل عمران کی پہلی آیت پڑھی اس کے بعد سورہ مومنون کی آیت پڑھی اب ایک تیسری آیت کا حوالہ دوں اور دعا کروں آپ کو آج زیادہ زحمت نہیں دی جائے گی یہ تیسری آیت سورہ نساء کی ہے اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ ہم نے تیری طرف کتاب کو حق کے ساتھ نازل کیا
ہم نے تیری طرف کتاب کو حق کے ساتھ نازل کیا لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللَّهِ تاکہ اپنی نظر سے اپنی بصیرت سے جو اللہ نے تجھ کو عطا کی ہے اس بصیرت کے ساتھ انسانیت میں فیصلے کرتے جا فیصلے اپنے سناتے جا حکم سناتا جا اپنا اپنی بصیرت کے ساتھ اپنے فیصلوں کے ساتھ اپنی رائے کے ساتھ اپنی نظر کے ساتھ اور اپنے علم کے ساتھ لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللَّهِ جو آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح سے آپ محسوس کر رہے ہیں اس طرح سے فیصلہ کیجئے اس طرح سے آپ فیصلہ کیجئے یہ ہے سورہ نساء کی آیت سورہ نساء کی آیت کبھی اس سلسلے میں ایک آیت کی اور تلاوت کی گئی ہے مگر چونکہ سلسلہ کلام ہے یاد رکھیں سورہ یوسف ہاذہ سبیلی رسول کہہ رہے ہیں ہاذہ سبیلی یہ میرا راستہ ہے ادعو الی اللہ میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں علی بصیرت انا ومن اتبعنی اس بصیرت کے ساتھ جو مجھے حاصل ہے میری پیروی کرنے والوں کو حاصل ہے بصیرت رسول رسول کی رائے رسول کی مرضی رسول کی نظر رسول کی فکر رسول کا فیصلہ اور اس کے بعد رسول کو یہ ارشاد کہ وہ اختیار تام دیتے ہیں وہ اختیار کلی عطا کرتے ہیں کہ کسی نے امام باقر صلوات اللہ علیہ وسلم جو فرزند رسول یہ بھی آپ کے لیے نئی بات نہیں ہے میں اسی ماہ مبارک رمضان میں کہیں کبھی عرض کر چکا ہوں کہ فرزند رسول حضرت سلیمان کو تو بڑا اقتدار دیا گیا بڑی دولت دے دی تھی اور دولت دے کے یہ کہا تھا حاضر آتا ہونا فمن او ہمسک بغیر حساب ہم دے رہے ہیں یہ ہماری عطا ہے یہ ہماری دین ہے ہم اتنا نواز رہے ہیں ہم یہ افضال کر رہے ہیں حاضر آتا ہونا فمن او ہمسک اب کسی کو دے دے کئی روک لے اس کا حساب نہیں لیا جائے گا سلیمان کے لیے حاضر آتا ہونا فمن او ہمسک بغیر حساب حساب نہیں لیا جائے گا یہ ملک ہماری عطا ہے اب کسی اور کو بخش دے یا روک رکھ اس کی اب سلیمان کو یہ نوازش سے سرفراز کیا گیا سلیمان کو یہ عطا ملی سلیمان کو یہ دولت ملی ہمارے ختم مرتبت کے لیے کیا ہے ہمارے رسول کے لیے کیا ہے آپ نے ارشاد فرمایا رسول کو وہ دولت ملی جو سلیمان کو نہیں ملی اولین و آخرین کو نہیں ملی وہ آیت کو پیش کر رہا ہے قرآن کی کہ سلیمان کے لیے یہ آیت آئی حاضر اتاؤنا فمن او ہمسک بغیر حساب مگر یہ گھر والے ہیں یہ قرآن کو بہتر جانتے ہیں آپ نے جا فرمایا میرے جب کے لیے وہ حکم آیا ہے جو اولین و آخرین میں کسی کے لیے نہیں آیا گھر والے کی عرض کیا وہ حکم کیا ہے فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا جو رسول لائے لے لو جس سے رسول روکے رک جاؤ قیامت تک کے لیے حکم دیا ہے کہ جو رسول لائے لے لو جس سے رسول روکے رک جاؤ یہ مرضی رسول ہے یہ بصیرت رسول ہے یہ فکر رسول ہے اور یہ سبیل رسول ہے یہ سبیل رسول اب اس فکر رسول کو یہ آخری جملے ہیں آسیہ اس فکر رسول کو اس بصیرت رسول کو اس نظر رسول کو اس حکم رسول کو عارضی جان کر عارضی جان کر 36 ہجری میں روک دینا یا 40 ہجری میں روک دینا تو بس میں صرف اس کو سمجھنے کی آج تک کوشش کرتا رہا اور سبھوں کو بھی یہی کوشش کرنا چاہیے کہ اتنا نظام عالم کا تسلسل آدم سے لے کے خاتم تک آئے اور خاتم پر آ کر 11 ہجری میں رکے اور ذرا سا جو آگے بڑھے تو خلافت راشدہ کے ساتھ ختم ہو جائے یا 36 میں علی آئے یا 40 میں علی کی بظاہر خلافت راشدہ ختم ہو گئی خلافت راشدہ کے بعد ملوکیت ملوکیت شریعت نہیں ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ وہ نظام کل کا جو مقصد اعلیٰ تھا اور ایک سلسلے سے وابستہ تھا وہ 36 ہجری میں رک گیا
اور وہ مرضی رسول کہ جس کو قیامت تک جاری و ساری رہنا چاہیے تھا وہ مختلف قبائل کی نظر ہو گئی، مختلف اجتہادات کی نظر ہو گئی کہ جس طرح سے جو چاہے فیصلہ کرے. خلافت راشدہ ختم ہوئی 40 ہجری میں، اصولاً تو 36 ہجری میں ختم ہو گئی. اس واسطے کہ علی کو بحیثیت خلیفہ کے تسلیم کرنا اس واسطے ناممکن ہو جاتا ہے کہ جیسے ہی علی منزل خلافت پر آئے کسی اور نے بھی آواز بلند کر دی کہ میں بھی خلیفہ ہوں. اس واسطے خلافت راشدہ میں ان کا نام آنا بظاہر کچھ عجیب ہی معلوم ہوتا ہے، جو کچھ صحیح 36 میں یا 40 میں یہ خلافت ختم. تو یہ سلسلہ نظام کل جو آدم سے نوح، نوح سے ابراہیم، ابراہیم سے موسیٰ، موسیٰ سے عیسیٰ، عیسیٰ سے محمد اور پورے اوصیاء کے ساتھ آگے بڑھتا چلا، کیا اس کو رک جانا تھا 36 ہجری میں؟ اور اگر اس کو آگے بڑھنا ہے تو بنی امیہ لے کے بڑھیں گے، بنی عباس لے کے آگے بڑھیں گے، آل سامان و آل ساسان لے کے آگے بڑھیں گے. اس کو آگے بڑھنا ہے تو ترکان تاتار لے کے آگے بڑھیں گے. اس کو آگے جانا ہے تو سلاطین صفوی لے کے جائیں گے، سلاطین سلجوق لے کے جائیں گے، مغلیہ تاجدار لے کے جائیں گے. اس کو آگے بڑھنا ہے تو فاطمین مصر لے کے جائیں گے. اس کو آگے بڑھنا ہے تو سعودی حکومتیں لے کر جائیں گی. اس کو آگے بڑھنا ہے تو آج کا نظام مملکت عالم اسلام کا وہ آگے لے کے جائے گا، جبکہ ہر ایک ریاست کا ایک حکم دوسرے اسلامی ریاست کے حکم سے ٹکرا رہا ہے. کیا فیصلہ ہے مفکرین ملت کا؟ افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کو عبث بنایا، اس کام کے لیے بنایا کہ آج اس انتشار کی نظر ہو جاؤ؟ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کو بے مرکز بنایا، بے مقصد بنایا، بے محور بنایا؟ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کو اسی طرح سے چھوڑ دیا گیا ہے کہ مرضی ہماری تم تک نہ پہنچتی رہے اور تم اپنے آپ کو محروم سمجھو؟ دیکھیے یہ نہایت اہم منزل فکر ہے، اور اسی کو اسی انداز سے سوچنا ہے کہ آج کیا موقف ہے ہمارا. نظام کل باطل نہیں ہے، ربنا ما خلقت هذا باطلا، پروردگار یہ باطل نہیں ہے. اگر رشین حکومت کر رہے ہیں تو باطل نہیں ہے، اور اگر چائنیز حکومت کر رہے ہیں تو باطل نہیں ہے، اور اگر کعبے کے پاسبان کعبے کی پاسبانی کر رہے ہیں تو باطل نہیں ہے. نظام کل ہے، نظام کل ہے. اور انسان کو جب پیدا کیا ہے اس کو بے مقصد نہیں بنایا، عبث نہیں بنایا، انسان کی بازگشت لازم ہے. یہ نظام کل کا ایک جزو ہے انسان. نظام کل کو نسبتوں میں جکڑ دیا گیا ہے، اضافتوں میں جکڑ دیا گیا ہے. ایک شے دوسری شے سے بے ربط نہیں، بے تعلق نہیں، غیر مسلسل نہیں. چاند کا سورج سے ربط ہے، سورج کا زمین سے ربط ہے، زمین کا مریخ سے ربط ہے، مریخ کا عطارد سے ربط ہے، عطارد کا زحل سے ربط ہے. نظام کل میں ہر شے ایک دوسرے سے ملی جلی ہے، اور اس کے درمیان انسان کھڑا ہوا ہے اپنی پوری اول عظمیوں کے ساتھ. موالید ثلاثہ کی حد آخر پر ہے، جمادات سے بلند ہے، نباتات سے بلند ہے، حیوانات سے بلند ہے، صاحب ارادہ ہے، صاحب شعور ہے، صاحب عقل ہے. اسی انسانوں میں بلندیاں ہیں، بزرگیاں ہیں. تسلیم کرتا ہے تو مسلم ہوتا ہے، ایمان لاتا ہے تو مومن ہوتا ہے، محبت کی منزل پر آتا ہے تو ولی ہوتا ہے، خبر لاتا ہے نبی ہوتا ہے، کتاب لاتا ہے رسول ہوتا ہے، صاحب علم بنتا ہے، شریعت کو لے کر آتا ہے تو علم عالم بنتا ہے، مقام قاسمیت پہ آتا ہے تو محمد بنتا ہے. آ کر اس پورے اس سلسلے کو آ کے 36 میں ختم ہو جانا، کیا اس پورے سلسلے کو آ کے 36 ہجری میں ختم ہو جانا؟ کیا بس اب جاؤ، اب یہ سلسلہ ختم، اب یہ سلسلہ ختم. خالق نے نگاہیں پھیر لی، اب جاؤ تم جانے اب تمہارا اسلام، اب تم سمجھو اور تمہارے احکام. کیا اس کے لیے بھیجا تھا؟
ایک فکر کی دعوت ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا, کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کو عبث بنایا, وانکم الینا لا ترجعون, کیا تمہاری بازگشت ہماری طرف نہیں ہوگی. اس لیے کبھی تنہائی میں اس سلسلے کو مسلسل و مربوط کرنے کی کوشش کیجئے کہ جو آدم سے باقی ہے, اور وہ سلسلہ کہیں ہوگا کہ قیامت تک جاری رہے, اور اس سلسلے سے اگر مربوط ہو جاؤ تو بازگشت میں بھی برکت ہوگی, راحت ہوگی, آسانی ہوگی, ورنہ دشوار ہے. جانا تو سب کو ہے, جانا تو سب کو ہے, اور انکار ناممکن ہے. لہو اسلم من فی السماوات والارض طوعاً وکرہاً, اسی کو تسلیم کرتی ہے سماوات والارض میں ہر چاہے وہ اطاعت سے مانے یا کراہت سے مانے. جانا تو اس کی بارگاہ میں ہے, مگر یہی ہے, یہی ہے کہ بازگشت کے بعد تیاری ہے, تیاری ہے, اور پھر پرسش بھی ہے, اور ایک پیمانہ ہے, ایک معیار ہے, ایک میزان ہے. وہ تمام منازل ہیں. گفتگو کو آپ اس منزل پر ختم کریں گے, اور ایک حدیث ہے, بہت صحیح حدیث ہے ختمی مرتبہ کی, اگر اس کو محفوظ کر لیں تو اچھا ہے خاتمہ کلام پر. اور بہت پیاری حدیث ہے, بہت پیاری حدیث ہے. ایک دن دوستوں کے حلقے میں فرمانے لگے, ہماری محبت سات مقامات پہ کام آتی ہے. ہماری محبت, راضی نے کہا آپ کی محبت, ارشاد تو میں ہماری محبت, ہماری محبت. اس نے اصرار کیا, میں تشریح چاہتا ہوں, ارشاد تو میں میری اور میرے آل کی محبت, میری اور میرے آل کی محبت سات مقامات پہ کام آتی ہے. فرمایا موت میں, قبر میں, قبر سے اٹھائے جاتے پر, تین, فرمایا حشر میں, چار, نام اعمال کو پیش کرتے ہوئے, تو پانچ, میزان کے موقع پر جبکہ اعمال تل رہے ہوں, چھ, صراط پر, سات مقام پر ہماری محبت کام آتی ہے کہ جب کبھی اس کو حیرانی ہوگی, اور اگر دل کے گوشے میں ہماری محبت ہوگی تو ان تمام منازل پر وہ محبت کام آئے گی. تو اس حدیث کے پیش نظر, اس حدیث کے پیش نظر اگر عبث نہیں بنایا گیا ہے تو یہاں سے ایک نیا مسئلہ شروع ہوتا ہے, اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ دنیا فقط ظاہر نہیں ہے, کچھ باطن بھی ہے. دنیا وہی نہیں ہے جو نظر آ رہی ہے, دنیا وہ بھی ہے جو نظر نہیں آتی. دنیا وہی نہیں ہے جو آپ کے لیے محسوس ہے, دنیا وہ بھی ہے جو آپ کے لیے معقول ہے. دنیا وہ نہیں ہے جو آپ کے احساسات کی حد تک ہے, وہ بھی دنیا ہے کہ جہاں آپ کا علم ہے, جہاں آپ کی عقل ہے. تو اس اعتبار سے اگر کوئی باطن دنیا ہے, اور اگر کوئی معقول دنیا ہے, اور اگر کوئی ایسی منزل بھی ہے کہ جو حواس سے الگ ہے, تو یقیناً وہ منزل غیب ہے, وہ منزل غیب ہے. اور غیب پر ایمان لانا قرآن میں پہلی آیت میں واجب کر دیا گیا ہے کہ غیب پر ایمان لاؤ. اور اگر غیب پر ایمان ہے تو پھر یہ راز کھل جائے گا, کیا تم کو بیکار بنایا ہے؟ نہیں, بیکار نہیں بنایا ہے. اس لیے جب تک آپ کا ربط غیب سے نہ ہو, باطن سے نہ ہو, عقل سے نہ ہو, غیر محسوس سے نہ ہو, اس وقت تک آپ اپنی حیات کو درست نہیں کر سکتے. آپ اس وقت تک صحیح طور پر اندازہ نہیں لگا سکتے کہ آپ کو کیا کرنا ہے. اس لیے کہ رجعت بھی غیب ہے,
بازگشت بھی غائب ہے، جانا بھی غائب میں ہے، آئے ہیں غائب سے، سنی حکایت ہستی تو درمیان سے سنی، نہ ابتدا کی خبر ہے نہ انتہا معلوم، نہ آپ کو معلوم ہے کہ آغاز کیا ہے نہ انجام کیا ہے، آغاز سارا غائب ہو گیا، سب غائب ہی غائب، انبیاء غائب، اولیاء غائب، اوصیاء غائب، ماضی کی تاریخ غائب، ماضی کا ایمان غائب، تو پھر مستقبل میں غائب پر کیوں نظر نہیں آئے؟ کہ حادی غائب، حجت غائب، دلائل غائب، براہین غائب، حجت پر ایمان غائب، اگر یہ تصور رہے تو یہ زندگی جو درمیان میں دو غائبوں کے درمیان میں آئی ہے یہ کامل و اکمل ہو سکتی ہے، ورنہ اس کے علاوہ کوئی صورت نہیں ہے۔ آپ نے 36 ہجری میں اس سلسلے کو ختم اس لیے کیا کہ غائب سے بچنے کی کوشش کرے، آپ نے سوچا یہ کہ 36 میں رکے کہ غائب سے ہٹ جائے، ارے غائب سے ہٹنے والے تو خدا کو بھی بھول جائیں گے، ملائکہ کو بھی بھول جائیں گے، انبیاء کو بھی بھول جائیں گے، پھر مرنے کے بعد قبر ہے، سوال قبر ہے، منکر و نکیر ہے، حشر ہے، نشر ہے، میدان ہے، کتاب ہے، جنت ہے، دوزخ ہے، یہ سب غائب ہے، کہ ان سب پر ایمان نہ لاؤ گے، کہ ان سب سے دور ہو جاؤ گے؟ ذرا سی بات تھی، 36 ہجری تک چونکہ محسوس تھا عالم، آپ نے قبول کیا، اور جہاں سے دنیا معقول نظر آئی، اب یہ منزل ختم ہو گئی۔ وہ علی سینا ہمارا بڑا قابل انسان گزرا ہے، بڑا قابل انسان گزرا ہے، ابو علی سینا طبیب بھی تھا، فلسفی بھی تھا، ابو علی سینا، اس سے پوچھا کہ آپ نے اصحاب رسول میں علی کو کیسے پایا، آپ نے اصحاب رسول میں علی کو کیسے پایا؟ ارشاد فرمایا کل معقول فی المحسوس، جیسے محسوس میں معقول ہو، ہر جگہ حواس ہو علی عقل ہو۔ صلوات، صلوات۔